अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। निदा यासर के मॉर्निंग शो में कुछ दिन पहले डिलीवरी राइडर से मुतल्लिक गुफ्तगू के दौरान अल्फाज के चुनाव में मसला सामने आया, जिस पर सोशल मीडिया के रद्द अमल के बाद इन्हें एहसास हुआ कि इस अंदाज में बात नहीं करनी चाहिए थी। इसी तरह इसी शो में जब सबा फैसल के बहू के कपड़ों और ससुराल में गूंगी बहरी बनकर रहने से मुतल्लिक बयानात भी नशर हुए, जो शो के दौरान तो जारी रहे, लेकिन बाद में सोशल मीडिया पर तनकीद की बाद वजाहत और एहसास गलती सामने आया। ये तमाम वाक़ियात इस बात की याद दहानी है कि अवामी प्लेटफॉर्म्स पर बात करते हुए अल्फाज का दुरुस्त इंतखाब बेहद ज़रूरी है। नाजरीन, ये हकीकत है कि जिन शख्सियात को दुनिया भर में देखा और सुना और फॉलो किया जाता है, जिनकी लाखों में फ़ैन फॉलोइंग होती है, उनके अल्फाज आम लोगों के दिलों पर बहुत गहरा असर छोड़ते हैं। सोशल मीडिया पर आज दो बातें ख़ास तौर पर ज़ेर बहस हैं। एक, ससुराल में बहू को खामोश रहने का मशवरा, और दूसरी, बहू को अपनी पसंद के कपड़े बनाने या पहनने से रोकने की सोच। ऐसी बातें अगरचे तजर्बे की बुनियाद पर कही जाएं तो दुरुस्त है, मगर बाज़ औक़ात ये नादांस्ता तौर पर लोगों का दिल भी दिखा देती हैं। जब बार बार ऐसा हो तो ज़रूरी हो जाता कि बोलने वाला ये समझे कि इसके अल्फाज सिर्फ राय नहीं बल्कि एक मिसाल के तौर पर थे। ऐसे में बाअसर शख्सियात को मज़ीद गौर व फ़िक्र, एहसास ज़िम्मेदारी के साथ बात करने की ज़रूरत है, ताकि इनकी गुफ्तगू इस्लाह का ज़रिया बने, ना कि दूसरों की दिल आज़ारी का। और मेरे मियाँ तो बहुत अच्छी बात करते हैं, कहते हैं ससुराल एक ऐसी जगह है जहाँ इंसान को गूंगा और बहरा बनकर रहेगा तो ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजरेगी। चलो ये भी सही। तो ये टिप्स हैं। इस बात पे तो सारी खवातीन पीछे पड़ जाएंगी आपके। नहीं, चिपट जाएं, ठीक है। मैं हमेशा वैल्यूज़ की बात करती हूँ, क्योंकि मैं आपको 43 इयर्स बैक जाकर तो एक्सपीरियंस बता रही हूँ कि मैंने हर चीज़ उनकी पसंद से की। 8 बजे अगर 5 बजे शाम की चाय बनेगी तो मैं 5 बजने में 5 मिनट पर नीचे मौजूद हूँ। सही कि चाय का टाइम है। मेरे ससुर बहुत स्ट्रिक्ट आदमी थे। ज़रूरी नहीं है कि जैसी ज़िंदगी आपने गुजारी है और ऐसी ही ज़िंदगी की आप तवक्को दूसरे लोगों से भी करें। ये बात हकीकत है कि जब कोई मारूफ शख्सियत कोई बात कहती है तो वह सिर्फ़ एक फ़र्द की राय नहीं रहती, बल्कि एक पैगाम बन जाती है। इसलिए अल्फाज का दुरुस्त इंतखाब बेहद ज़रूरी हो जाता है। ये भी देखा गया है कि आजकल एक रुझान बनता जा रहा है, पहले बात बग़ैर सोचे समझे कह दी जाती है, फिर बाद में वजाहत दी जाती है, हमारा ये मतलब हरगिज़ नहीं था। अगरचे इंसान से गलती हो जाना फितरी बात है, लेकिन जब एक ही तरह की बातें बार बार कहना तो खुद एहसास कमतरी का शिकार करने वाली बात हो जाती है। तो ख़ास तौर पर जब आप अपने ही शोबे के लोग या साथी फनकार या सीनियर्स भी इख्तलाफ का इजहार करें, तो ये इस बात का इशारा होता है कि शायद बात को मज़ीद ज़िम्मेदारी और एहतियात के साथ पेश करने की ज़रूरत थी। अस्सलाम वालेकुम जी। आज मुझे आपसे 2 बातें करनी है। एक तो गूंगा बहरा और दूसरा लड़की कपड़े सास की पसंद के पहने या अपनी पसंद के। देखें, मुझे आप लोग अगर फॉलो करते हैं, पसंद करते हैं, मुझे आप कमेंट करते हैं, आप मेरी वीडियोस देखते हैं, आप मेरे प्रोग्राम्स देखते हैं, तो मुझे अब लगा कि मेरी ड्यूटी है कि मैं ये बातें क्लियर कर दूँ। पहली बात तो ये कि मैंने शायद लफ्ज़ गलत इस्तेमाल किया, गूंगा बहरा। मुझे कहना चाहिए था कि दरगुजर करना या इग्नोर करना। मेरे ख्याल में दरगुजर जो है ना लफ्ज़, वो बहुत बेहतरीन होगा। और वो दरगुजर जब आपकी फैमिली बनती है ना, तो दरगुजर एक करे तब भी हालात सही नहीं रहते, जब तक कि 2 लोग, दोनों पार्टीज दरगुजर और इग्नोर से काम ना लें। कुछ अच्छा हुआ, कुछ बुरा हुआ, और थोड़ा सा आप संभल जाएं, थोड़ी सी बातें इग्नोर कर दें, आप भी कर लें, आप भी कर लें। तो मेरा मतलब ये था, आपने गलत सुना क्योंकि आपने वीडियो पूरी नहीं देखी। वीडियो इस बात से पहले क्या वीडियो थी, मैंने क्या कहा था और इसके बाद क्या कहा था, तो इसलिए बहुत ज़रूरी था कि आप वीडियो देखते। तो सॉरी, मैंने वो गूंगा बहरा का लफ्ज़ जो है ना बहुत गलत इस्तेमाल कर दिया। दूसरी बात ये कि जब लड़की ब्याह कर आती है ना, जिस घर से आती है उधर की वैल्यूज़ लेकर आती है वो अपने साथ,
اور وہ کیسے نظر آتی ہیں؟ اس کے اٹھنے بیٹھنے سے، کھانے پینے سے، بات کرنے سے، بڑوں کے ادب اور لحاظ سے، اور اپنے پہننے اوڑھنے سے۔ وہ جس طرح کی ہے وہ اسی طرح کے کپڑے بنائے گی، لے کر آئے گی۔ اچھا، جب آپ مرج ہو جاتے ہیں پھر دوسری فیملی میں آ کر، تو جو گھر والے ہیں ان کا بھی دل چاہتا ہے میری آنے والی کا پہننا اوڑھنا ہمارے گھروں کے مطابق ہو، ہماری رکھ رکھاؤ کے مطابق ہو۔ تو وہ بڑے پیار محبت سے ساس نندیں اپنے کپڑے بناتی ہیں اپنی ہونے والی بہو کے لیے یا بھابھی کے لیے۔ تو اس میں میرا نہیں خیال کہ کوئی برائی ہے، وہ بتانا چاہتی ہیں کہ ہمارے گھروں میں پہننے اوڑھنے کا یہ طریقہ ہے۔ اب اگر آپ اس کو لے لیں کہ وہ ان پر یہ ٹھونسنا چاہ رہی ہے کہ جو میں نے بنائے ہیں ساس کہہ رہی ہے کہ وہی پہنو گی، ایسا میں نے کچھ نہیں کہا۔ میں نے تو صرف سمپل سی یہ بات کی تھی کہ لڑکی کو پیسے دے دیے جاتے ہیں، ساس پیسے دے دیتی ہے، اور میں نے یہ بھی کہا کہ اس میں کوئی برائی نہیں ہے کہ بیٹا اپنی پسند سے کپڑے بنا لو، تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے۔ لیکن میرے جیسے جو لوگ ہوں گے نا، وہ کہیں گے کہ میں اپنی پسند سے بناؤں، تاکہ اس کی اور میری پسند، اس کی بچپن سے اب تک کی جو بھی پرورش ہے، جو طور طریقے ہیں، وہ پھر میرے گھر آئیے، باقی کی زندگی اس کی ادھر گزرنی ہے، تو اس کے مطابق بھی ہو جائے، تو یہ کپڑے اور یہ چیزیں ساری مرج ہو جائیں۔ میرا صرف اور صرف یہی مقصد تھا، اور میرا کوئی مقصد نہیں تھا۔ مجھے پتہ ہے کہ مجھے اپنی اس کام کی، اس عزت کی، اس شہرت کی، اس دولت کی قیمت ادا کرنی پڑی پچھلے 3 دنوں میں، کیونکہ بہت آپ لوگوں نے بغیر ویڈیو دیکھے، پورا پروگرام دیکھے، بہت ساری باتیں کی۔ تو پلیز، ایک لفظ ہے نا شر پسندی، بہت سے لوگ وہ ہیں جو کہ بیچ میں شر پھیلا رہے ہیں، تو یہ کسی بھی طرح قابل قبول نہیں ہے۔ تو پلیز یہ نہ کریں، میرا کوئی غلط مقصد نہیں تھا، لیکن بہت ضروری تھا کہ میں اپنے فالو کرنے والے، اپنے فالورز کے ساتھ یہ بات کلیئر کروں کہ میرا ایسا کوئی مقصد نہیں تھا۔ اور پھر بھی آپ کو میری باتوں نے یا میرے اس انٹرویو نے ہرٹ کیا ہے، تو میں معذرت چاہتی ہوں، بس اتنا سا۔ ایک طرف یہ بات کی جا رہی ہے کہ برداشت، ایڈجسٹمنٹ اور خاموشی سے گھریلو سکون ممکن ہوتا ہے، تو دوسری طرف یہ سوال اٹھ رہا ہے کہ کیا اس طرح کے مشورے عورت کی خود مختاری اور جذبات کو نظر انداز نہیں کرتے؟ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس معاملے پر صرف عوام ہی نہیں بلکہ صبا فیصل کے اپنے شعبے سے تعلق رکھنے والی کئی شخصیات نے بھی ویڈیوز بنا کر رد عمل ظاہر کیا ہے۔ بعض نے کہا ہے یہ باتیں نہیں کہنی چاہیے تھی، جبکہ بعض کا خیال ہے کہ شاید صبا فیصل کا اصل مقصد وہ نہیں تھا جو ان کے الفاظ سے ظاہر ہوا۔ انہی رد عمل کے بعد صبا فیصل نے وضاحتی ویڈیو جاری کی اور کہا ان کی نیت کسی کی دل آزاری نہیں تھی، بلکہ وہ اپنے تجربے کی بنیاد پر بات کر رہی تھی۔ تو ناظرین، آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں، ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ شدید اعتراض ہے ان لوگوں پر جو سیٹ پر بیٹھ کر، سیٹ پر نہیں مطلب سیٹ پر، پروگرام کے سیٹ پر بیٹھ کر کسی کو بھی کرٹیسائز کرتے ہیں۔ آئزہ کو کیا گیا کرٹیسائز کہ بھائی ایکٹنگ بھی کر لو، کب تک اپنی خوبصورتی پر، جولری پر، کپڑوں پر کھیلتی رہیں گی۔ وہ سب کچھ کر کے منوا کے بیٹھی ہوئی ہے اس وقت۔ اور باقی پینل میں جو لوگ بھی ہوتے ہیں، ایک کی خوبصورتی کی دھوم رہی ساری زندگی، بہت خوبصورت رہی ہو، ایک ہوسٹ بہت اچھی رہی، اور ایک ڈائریکٹر اچھی ہے، ایکٹنگ میں انہوں نے چند ایک کام کیا۔ تو خیر مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میں بہت چھوٹی ہوں ان سب باتوں کے لیے، لیکن میرے پاس بھی رائٹ ہے سوشل میڈیا پر آ کر میں اپنے خیالات کا اظہار کروں۔ اور جو چوتھی ہوسٹ ہوتی ہیں، گیسٹ ہوتی ہیں، ان کے پاس ایکسپیرینس ہے نو ڈاؤٹ، وہ کبھی کبھی اچھے کامنٹس کرتی ہیں۔ تو پلیز بیٹھ کر اپنے ہی آرٹسٹوں کو ایسے مت بولیں۔ آپ کو بھی اندازہ ہونا چاہیے کہ کوئی بھی آرٹسٹ سیٹ پر جب ہوتا ہے، جب کام کرتا ہے، اس کی کتنی محنت شامل ہوتی ہے۔ اور رہ گئی بات کہ جی کپڑے، جولری، میک اپ خوبصورتی سے کب تک منوائیں گی، یہ آپ نے بہت غلط بات کی ہے۔ آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ جب آپ گیٹ اپ میں آتے ہیں نا، تو آپ کو ایکٹنگ 25% کرنی پڑتی ہے، 50% آپ کی پرسنالٹی ہوتی ہے، وہ کیریکٹر کا گیٹ اپ ہوتا ہے۔ تو اگر آپ کو یہ نہیں معلوم نا، تو پلیز مت بولیں۔ میں مجبوراً بولی ہوں، کیونکہ پلیز مت بولیں۔ ایک ہماری اور آرٹسٹ ہیں،
وہ تو گالیاں تک بک دیتی ہیں آرٹسٹوں کو. تو یہ سب چیزیں بہت غلط ہیں, اس کا خیال کریں اور یہ بھی دیکھیں کہ کسی کی بڑی محنت ہوتی ہے کسی کام میں تو آپ اس کی دل آزاری نہ کریں. وہ کہ ایک بندے کے بولنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن اگر آپ کے پاس رائٹ ہے نا کہ آپ کچھ بھی بول سکتے ہیں سوشل میڈیا پر آ کر, تو اپنے لفظوں کا چناؤ جو ہے نا بہت محتاط انداز میں کریں. اور جس کے بارے میں نے جو کہا ہے سب میری دوستیں ہیں, لیکن سب سمجھ جائیں گی. تھینک یو سو مچ.